إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الحمد لله آج 21 مئی 2016 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 216 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورہ طہٰ کی آیت نمبر 43 سے آن ورڈ شروع کریں گے. پچھلی دفعہ ہماری گفتگو اس بات پر کنکلوڈ ہوئی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام اور سیدنا ہارون جو ان کے بھائی تھے علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کو کھلے معجزات کے ساتھ فرعون کے دربار میں بھیجا کہ وہاں جا کر دعوت پیش کرو. اب یہ جو حکم ہوا تھا اس سے ریلیٹڈ دو آیات پچھلی دفعہ ہم پڑھ چکے تھے، ان کو میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں. آیت نمبر 43 سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذهبا الى فرعون، تم دونوں جاؤ اب فرعون کی طرف، انہ طغا، بے شک وہ بہت سرکش ہو چکا ہے، فقولا له قولا لینا، اور دیکھنا کہ گفتگو کرتے ہوئے اپنی بات میں نرمی رکھنا، لعلہ یتذکر او یخشا، تاکہ وہ نصیحت قبول کر سکے یا مجھ سے ڈر جائے. یعنی یہاں پر ایک دعوت و تبلیغ کے اعتبار سے بھی ایک ایٹیکیٹس بھی سکھائے جا رہے ہیں کہ چاہے کوئی کتنا بھی سرکش کیوں نہ ہو، اس کے ساتھ بات نرمی کے ساتھ کی جائے تاکہ نیگیٹو سائیکالوجی اس کے اندر ڈیولپ نہ ہو. یعنی بجائے اس سے یہ جا کے بات کرنے کے کہ تو بھی گمراہ ہے اور تیرے سارے بزرگ گمراہ تھے، اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہے، سیدھا ہو جاؤ ان ساڑھے نال، تو اس طریقے سے تو کوئی بات نہیں سنے گا. حق بات پیش کریں لیکن پازیٹیو انداز میں. اور ساتھ یہ بھی بات پتہ چل گئی کہ خواہ کتنے ہی پازیٹیو انداز میں دعوت پیش کی جائے، جن لوگوں نے حق بات قبول نہیں کرنی انہوں نے نہیں کرنی. اور اس میں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے کہ ایک بندے کو میں نے بھائی صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے نماز کا طریقہ کھول کے بتا دیا ہے، اب بھی وہ سنت کے مطابق نماز نہیں پڑھ رہا، تو بھائی آپ کیوں فکر کرتے ہیں، آپ کا کام اتنا ہی تھا. اللہ تعالیٰ بہترین استاد موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام بہترین شاگرد، ان کو نصیحت کی گئی کہ آپ نے اس طرح پازیٹیو انداز میں دعوت پیش کرنی ہے، پھر بھی ان کی دعوت نہیں سنی فرعون نے. ان کی دعوت میں کوئی کمی نہیں تھی، توحید کی دعوت ہے ہی اتنی کڑوی ہے کہ یہ حق والوں کا ہی، نصیب والوں کا ہی جو ہے وہ حصہ ہے کہ یہ حق بات قبول کریں. ادروائز جو لوگ بدبختی پر اترے ہوئے ہیں، جان بوجھ کر آنکھیں بند کر لیتے ہیں حق بات سے، ان کو کبھی بھی حق نصیب نہیں ہوتا. تو تم دونوں اس سے جا کر بات نرمی سے کرنا تاکہ وہ نصیحت قبول کرے یا ڈر جائے. قال ربنا، ان دونوں نے کہا. اچھا یہ اب آپ دیکھیں گے اس سورت کی خاصیت ہے کہ اس میں تثنیہ کے صیغے جو ہیں وہ استعمال ہو رہے ہیں. عربی میں جو ہے وہ جمع کا صیغہ تین سے شروع ہوتا ہے. عربی میں تین چیزیں ہیں، واحد ہے، تثنیہ ہے اور جمع ہے. یعنی ایک ہے وہ واحد کا صیغہ ہوگا، اگر دو ہوں گے تو تثنیہ کا صیغہ ہوگا، اور تین ہوں گے تو جمع کا، تین اور تین سے زیادہ.
اب اس میں چونکہ حضرت ہارون علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ دو پرسنالٹیز ہیں, تو آپ اس سورت کی خصوصیت دیکھیں گے کہ بار بار جمع کے سیگے نہیں بلکہ تثنیہ کے سیگے آئیں گے. یہ دیکھیں نا, پہلے بات سٹارٹ ہوئی اذهبا, تم دونوں جاؤ. اب یہ جو آیا قالا, یہ قالا الف کے ساتھ اگر آئے گا تو دو کے لیے ہے. اگر قالا صرف قالا لام کے اوپر زبر ہے تو وہ سنگولر کا سیگا ہے, اور اگر قالو ہوگا تو جمع کا سیگا ہوگا. قالا ان دونوں نے کہا ربنا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغى. ان دونوں نے کہا کہ اے اللہ, اے ہمارے رب, ہمیں یہ خوف لاحق ہے کہ وہ ہمارے ساتھ بدتمیزی کرے گا, دست درازی کرے گا یا سرکشی پر اتر آئے گا. اب وہ ظاہر ہے کہ اپنے وہ جو ریزرویشنز تھیں وہ اللہ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ بات تو یہ بڑی کڑوی ہے, کدھر سننی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے انہوں نے اپنی ریکویسٹ جو ہے وہ پٹ کر دی. تو اس میں بھی آپ دیکھیں کہ یہ قالا یعنی تثنیہ کا صیغہ استعمال ہوا, اور قرآن حکیم میں اس کی دی بیسٹ جو مثال ہے میں اکثر دیا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ریفرنس سے, رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا. وہی رب ہے مشرق کا بھی اور مغرب کا بھی, پس اسی کو اپنا کارساز بناؤ. اچھا پھر آتا ہے رب المشرقین و رب المغربین, وہ رب ہے دو مشرقوں کا اور دو مغربوں کا. اور پھر آتا ہے رب المشارق والمغارب, وہ رب ہے کئی مشرقوں کا اور کئی مغربوں کا. یہ اب واحد تثنیہ اور جمع کی مثال. رب المشرق یہ سنگولر, رب ہے مشرق کا اور مغرب کا. پھر آیا رب المشرقین و رب المغربین سورۃ الرحمن میں, دو مشرقوں کا رب اور دو مغربوں کا رب. اور پھر آیا رب المشارق والمغارب, کئی مشرقوں کا رب اور کئی مغربوں کا رب. کل بھی جمعرات والے دن میرا قائد اعظم یونیورسٹی میں لیکچر تھا, اس کی وہ ویڈیو تو اتنی اچھی ریکارڈ نہیں ہوئی تھی, البتہ آڈیو ریکارڈنگ اس کی بڑی زبردست تھی. وہ ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک ڈاٹ کام پر مسئلہ نمبر 83C کے عنوان سے اپلوڈ ہو چکی ہے, 77 منٹ کی گفتگو, اور اس کا عنوان تھا ایگزسٹنس آف گاڈ, اللہ کے وجود کا جو ثبوت ہے قرآن اور سائنس کی روشنی میں. اس کے اوپر میں نے قائد اعظم یونیورسٹی کی مسجد میں لیکچر دیا تھا, اور وہاں پر لیکچر کے بعد مجھ سے ایک بندے نے یہی سوال کیا کہ یہ جو آیا ہے رب المشارق والمغارب, اللہ تعالیٰ کئی مشرقوں کا رب ہے اور کئی مغربوں کا رب ہے, تو مشرق تو ایک سے زیادہ ہیں. تو پھر میں نے اسے بتایا کہ ٹیکنیکلی سپیکنگ مشرق اور مغرب تو ایک ہی ہے, یعنی مشرق سے سورج ود ریفرنس ٹو زمین طلوع ہوتا ہے اور غروب ہوتا ہے مغرب میں ود ریفرنس ٹو زمین. ویسے تو سورج نہ طلوع ہوتا ہے نہ غروب, لیکن یہ سن سیٹ اور سن رائز جو ہے وہ ود ریفرنس ٹو زمین ہوتا ہے. تو مینلی تو مشرق اور مغرب ایک ہی ہے, لیکن گرمیوں اور سردیوں میں سورج کے نکلنے کی جگہ مختلف ہوتی ہے. سردیوں میں چونکہ دن چھوٹا ہوتا ہے لہٰذا سورج جو ہے وہ مشرق سے نکلتا ہے, لیکن مکمل طور پر سینٹر میں آسمان کے افق پہ آنے کی بجائے وہ سائیڈ ہی سے یوں ہوتا ہوا مغرب میں غروب ہو جاتا ہے, اس کی وجہ سے دن جلدی ختم ہو جاتا ہے. جبکہ گرمیوں میں سورج جو ہے وہ مشرق سے نکل کے بالکل سر کے اوپر سے گزرتا ہوا مغرب تک جاتا ہے, تو زیادہ اس کو وہ ود ریفرنس ٹو زمین اس کا ٹریک زیادہ بنتا ہے. یہ ود ریفرنس ٹو زمین بات ہو رہی ہے, یہ سائنٹیفک کوئی اس میں فالٹ نہ نکالے کہ بھائی سورج تو نہ نکلتا ہے نہ غروب ہوتا ہے, ود ریفرنس ٹو زمین. کیونکہ آج اگر امریکن اخبار بھی اٹھائیں گے اس میں بھی سن رائز اور سن سیٹ کا وقت لکھا ہوتا ہے, تو وہ ود ریفرنس ٹو زمین بات ہو رہی ہوتی ہے. تو گرمیوں میں سورج کا لمبا ٹریک بن جاتا ہے ود ریفرنس ٹو زمین, تو یہ دو مشرقیں اور دو مغربیں تو بن جاتی ہیں, کیونکہ وہ غروب ہونے کی جگہ مغرب میں سردیوں میں اور ہوتی ہے اور گرمیوں میں اور ہوتی ہے. گرمیوں میں وہ شمال کی طرف آ جاتی ہے, اس کی غروب ہونے کی جگہ شمال کی طرف ڈرفٹ کر جاتی ہے, اور سردیوں میں جنوب کی طرف, اس لیے پھر وہ اس کا ٹریک کم ہو جاتا ہے. تو یہ دو مشرق اور دو مغرب, دو ایکسٹریمز بن گئی نا, دو مشرق اور دو مغرب, گرمیوں والی مشرق اور سردیوں والی مشرق, اور پھر گرمیوں والی مغرب اور سردیوں والی مغرب. پھر اس کے دوران بھی روزانہ ایک نئی پوزیشن سے سورج نکلتا ہے, آہستہ آہستہ ڈرفٹ کرتا ہے نا. یہ تو نہیں ہے کہ آپ رات کو سوئیں گرمی ہے تو اگلے دن جو ہے بالکل سردی ہوگی ہے,
آہستہ آہستہ چلتا ہے. تو آہستہ آہستہ پہلی مشرق سے نکلا, پھر آہستہ آہستہ جب سردیوں کی طرف جائے گا تھوڑا آگے آئے گا, پھر آگے سے نکلے گا, پھر آگے سے. تو یہ 365 کے قریب مشرقیں بنتی ہیں روزانہ, وہ ایک نئی لوکیشن سے, نئے کوآرڈینیٹ سے ود ریفرنس ٹو زمین طلوع ہوتا ہے, اور پھر ود ریفرنس ٹو زمین غروب ہوتا ہے ایک نئی مغرب میں روزانہ. وہ 365 مغربیں ہیں. تو ان کی جو دو ایکسٹریم مغرب ہیں وہ ہیں دو مغربین, اور یہاں پہ دو ایکسٹریم مشرقیں جو ہیں وہ مشرقین, اور پھر بیچ میں کتنی زیادہ ہیں, تو ساری رب المشارق والمغارب, رب المشرقین والمغربین اور رب المشرق والمغرب. تو اوورال ہم اس پورے کو ہی مشرق کہہ دیتے ہیں, اوورال اس پورے کو ہی مغرب کہہ دیتے ہیں. جیسے اب ہمارے پاکستان میں جو قبلہ ہے وہ مغرب سے جنوب کی طرف ہے. ہم جہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں 12 ڈگری بنتا ہے مغرب سے جنوب کی طرف, اسلام آباد میں 14 ڈگری بنتا ہے, لیکن ہم اس کو عموماً مغرب ہی کہتے ہیں. لیکن ایگزیکٹ اگر ڈائریکشن ہے تو مغرب سے 12 ڈگری جنوب کی طرف ہے. تو قبلے کی ڈائریکشن عموماً لوگ سورج کے اعتبار سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. بھائی سورج گرمیوں میں اور اعتبار سے غروب ہوتا ہے, سردیوں میں اور. تو گرمیوں میں وہ جو ہے وہ قبلہ شریف کے رائٹ کی طرف ہو رہا ہے, تو سردیوں میں تقریباً شاید اس کے قریب یا جنوب کی طرف ہو رہا ہوگا. تو یہ اوور آل پوری مغرب بنتی ہے عموماً بولنے کے اندر, لیکن ایگزیکٹ ڈائریکشن میں جو ہے وہ سینٹر میں جو آئے گی نا وہ ہوگی مشرق, اور یہاں پہ بھی جو سینٹر میں ہوگی وہ مغرب. اور اسی طریقے سے جو نارتھ سٹار ہے, رات کو جو قطبی ستارہ ہے, یا جو ارتھ میگنیٹک فیلڈ ہے اس میں جو نارتھ پول ہے جو اوپر کی طرف ہے اس کی طرف کمپاس ہوتی ہے نا, وہ ایگزیکٹ جو ہے وہ شمال کی ڈائریکشن بنتی ہے. تو اگر آپ شمال کی طرف رخ کر لیں تو آپ کے دائیں جانب جو ہے وہ مشرق ہوگا, بائیں جانب مغرب ہوگا, اور ایگزیکٹ پیٹ کے پیچھے جنوب ہوگا. تو یہ میں نے اس اعتبار سے بتا دیا, وہ مجھے یاد آیا کہ یہ جو تثنیہ کا صیغہ آیا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے ریفرنس سے استعمال کیا ہے, رب المشرق والمغرب, رب المشرقین والمغربین, رب المشارق والمغارب. تو یہ ایک سائنٹیفک کوسچن بھی تھا, اور عربی لنگوسٹک کے اعتبار سے میں نے ایک انفارمیشن بھی آپ کو دے دی. بہرحال اب ان دونوں نے عرض کی کہ اے اللہ اگر ہم فرعون سے جا کے بات کریں گے ہمیں تو ڈر ہے کہ وہ تو جنہوں سے یہ صحیح ترجمہ ہے گا ساڑھے گل پہ جائے گا, اَن يَفْرُطَ عَلَيْنَا اَوْ اَن يَطْغَى, یا وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ بغاوت اور سرکشی کا ایٹیچوڈ اڈاپٹ کرے گا. قَالَ لَا تَخَافَا, اب یہ پھر وہی آپ دیکھیں اللہ نے فرمایا تم دونوں مت ڈرو, اِنَّنِي مَعَكُمَا, بے شک میں تمہارے دونوں کے ساتھ ہوں. اِنَّنِي مَعَكُم ہوتا نا اگر تو ہوتا کہ تم سب کے ساتھ ہوں, اور مَعَكَا ہوتا تو تمہارے اکیلے کے ساتھ ہوں. یہ ہے مَعَكُمَا, تم دونوں کے ساتھ ہوں. اَسْمَعُ وَأَرَا, میں ہر چیز کو سن رہا ہوں دیکھ رہا ہوں, یعنی میری نگاہوں کے تم سامنے ہو. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم میری حفاظت میں ہو, تمہارے ساتھ ایسا معاملہ کوئی نہیں ہوگا, بے فکر ہو کے جاؤ. فَأْتِيَاهُ فَقُولَا اِنَّا رَسُولَ رَبِّكَ أَرْسِلْ مَعْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ, پس جب وہ بے خوف و خطر دربار فرعون میں پہنچے, فَقُولَا, اب یہ فَقَالُوا نہیں آیا, فَقُولَا, ان دونوں نے کہا, اِنَّا رَسُولَ, بے شک ہم دونوں رسول ہیں, رَبِّكَ, تیرے رب کی طرف سے, فَأَرْسِلْ مَعْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ, پس بنی اسرائیل کو ہماری طرف بھیج, ہمارے ساتھ بھیج دے. یعنی بنی اسرائیل کو انہوں نے غلام بنایا ہوا تھا. میں نے پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں, چونکہ یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بادشاہت عطا فرما دی تھی, جو سورہ یوسف میں ہم ڈیٹیل سے پڑھ چکے, اور میں نے بتایا تھا کہ سورہ یوسف کی اینالوجی سورہ طٰہٰ کے ساتھ بنتی ہے. سورہ یوسف مکمل طور پر ایک پیغمبر کے حالات زندگی پہ ہے. حضرت یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم علیہم السلام, ان کے حالات زندگی پہ ہے سورہ یوسف. اور سورہ طٰہٰ جو ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات زندگی پہ, اور یہ دونوں بنی اسرائیل سے, یعنی حضرت یعقوب کی اولاد, حضرت یعقوب کا تخلص تھا اسرائیل, یہ بھی اسرائیل نام بھی انہی کے نام کے اوپر بنایا ہوا ہے. یہ ملک اللہ کا بندہ ہبرو لینگویج میں, عبرانی زبان میں, عربی میں ہم عبداللہ کہتے ہیں. تو حضرت اسرائیل علیہ السلام یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام, قرآن میں ان کا تخلص جو ہے وہ کئی مرتبہ آیا ہے کہ یعقوب علیہ السلام کا یہ تخلص تھا اسرائیل, اللہ کا بندہ. تو
حضرت یوسف علیہ السلام کی وجہ سے ان کے 12 بھائی بھی وہاں پر پہنچ گئے، پھر وہاں پر وہ آباد ہو گئے، ان کو بادشاہت مل گئی، پھر کئی سو سال تک ان کی حکومت وہاں پر قائم رہی، پھر وہاں پر ایک نیشنل موومنٹ اٹھی کہ یہ باہر سے لوگ آ کر ہم پر فلسطین سے قابض ہو گئے ہیں، اور وہاں پر انقلاب آیا، اور اس انقلاب کے نتیجے میں بنی اسرائیل جو تھے، جو پہلے بادشاہ تھے، وہ محکوم ہو گئے، اور ظاہر ہے کہ ہر عروج کو زوال ہے، عروج آیا تھا یوسف علیہ السلام کے زمانے میں، پھر زوال آ گیا، اور جو نیشنل موومنٹ تھی انہوں نے حکومت پر قبضہ کر لیا، اور وہی فرعونی تھے، پھر 300 سال تک انہوں نے حکومت کی. تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو ان میں منجی بنا کر، نجات دہندہ ان کا بنا کر، اور اس غلامی سے نجات دلوانے کے لیے جو ہے وہ ایک لیڈر بنا کر پروفٹ کی شکل میں مبعوث کیا. تو یوسف علیہ السلام کی وجہ سے بنی اسرائیل وہاں پر آباد ہوئے اور ان کو حکومت ملی، اور جب وہ محکوم ہوئے تو اس حضرت موسیٰ علیہ السلام کی برکت سے بنی اسرائیل کو نجات ملی، اور وہ پھر فرعون جو 300 سال سے ان پر ظلم کر رہا تھا، ان کی بچیوں کو قتل کر دیتا تھا، اور بچوں کو قتل کر دیتا تھا اور بچیوں کو زندہ رکھتا تھا، یعنی اپنی وہ سمجھ لیں ذاتی استعمال کے لیے، اور بچوں کو قتل کر دیتا تھا، کیونکہ اس کو کہیں سے یہ بات پتہ چلی تھی کہ بنی اسرائیل میں کوئی منجی آئے گا جو بنی اسرائیل کو نجات دلائے گا، تو وہ کسی بچے کو بھی زندہ نہیں رہنے دیتا تھا. اور پچھلی دفعہ ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کے ساتھ اسی فرعون کے گھر میں موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرمائی. تو اب وہ جب فرعون کے دربار میں گئے تو انہوں نے کہا کہ ہم دونوں بے شک اللہ کے رسول ہیں، تیرے رب کی طرف سے تیرے پاس آئے ہیں، فَأَرْسِلْ مَعْنَا بَنِي اسرائیل، پس بنی اسرائیل کو اب ہمارے ساتھ تو بھیج دے. 6 لاکھ کے قریب تھے. اب ظاہر ہے یہ ان کے غلام، یہ تو آج کسی امیر آدمی کو کہیں کہ جتنے غلام آزاد کر میرے والے کر، تو کون کرتا ہے، حکومت بھی ہو تو یہ بہت بڑی تھریٹ تھی. وَلَا تُعَذِّبْهُمْ، اور مت ان کو تکلیف دے، عذاب دے، جو تو اتنے عرصے سے ان کے بچوں کو قتل کر رہے اور ان کو اپنا غلام بنایا ہوا ہے، اپنے ذاتی کاموں کے لیے استعمال کرتا ہے. قَدْ جِئْنَاكَ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكَ، بے شک ہم تیرے رب کی طرف سے جو ہے وہ روشن نشانی لے کر آئے ہیں، یعنی ایک وہ آسا کا معجزہ، اس کو وہ پھینکتے تھے، وہ پلانٹ کنگڈم اینیمل کنگڈم میں بدل جاتا تھا، یعنی اجدہا بن جاتا تھا، اور دوسرا موسیٰ علیہ السلام اپنی بغل میں ہاتھ یوں ڈال کے یوں نکالتے تھے تو وہ سورج کی طرح روشن ہو جاتا تھا. تو یہ دو نشانیاں. والسلام علی من اتبع الہدا، اور سلامتی ہو اس پر جو ہدایت کی بات قبول کر لے. یہی سلام ہے جو کافر کو کرنا چاہیے. میں نے اس کے اوپر بھی کوسچن آنسر سیشن میں ریکارڈنگ کروا دی ہے، کیا غیر مسلم کو سلام میں پہل کر سکتے ہیں؟ تو یہ بھی دیکھ لیں کہ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام نے خود غیر مسلم کو سلام میں پہل کی ہے، لیکن کس انداز میں. والسلام علی من اتبع الہدا، سلامتی ہو ہر اس شخص پر جو ہدایت کی بات قبول کر لے. انا قد اوحی الینا ان العذاب علی من کذب وتولى، بے شک ہمیں تو اس بات کی وحی کی گئی ہے اپنے رب کی طرف سے کہ جو کوئی بھی اب اس حق بات کو جھٹلائے گا، یعنی موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام جو پیغمبر بنا کے بھیجے گئے، ان کی تعلیمات کو جھٹلائے گا اور وہ گردانی کرے گا، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں عذاب ہے. قال فمن ربک یا موسیٰ، اب فرعون کہنے لگا ہے موسیٰ یہ رب کون سا ہے تیرا، تم دونوں کا رب کون سا ہے؟ اب یہ دیکھیں ربکم نہیں آیا، ربکما، تم دونوں کا رب کون سا ہے؟ یہ کس رب کی بات کر رہے ہو؟ کیونکہ وہ خود ربوبیت کا دعویٰ کرتا تھا اس اعتبار سے کہ میری حکومت ہے یہاں پر. اب جواب ذرا سنیں، کیا زبردست جواب ہے. قال ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا، تو انہوں نے کہا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو خلقت عطا فرمائی، تخلیق فرمایا، اور اس کو جبلی ہدایت کی طرف رہنمائی بھی کرتی ہے. یہ بڑی کانٹے کی بات ہے. آپ دیکھیں چوزہ مرغی کا جب انڈے میں سے نکلتا ہے، اس کو کون سکھاتا ہے کہ اس نے دانا چگنا ہے؟ پھر وہ جب پانی پیتا ہے تو یوں یوں ایسے اوپر کرتا ہے پانی کو نیچے کرنے کے لیے، یہ جبلی ہدایت ہے. اسی طریقے سے جب چھوٹا انسان کا بچہ پیدا ہوتا ہے، اس کو دودھ پینے کی جو جبلی ہدایت ہے وہ بلٹ ان اللہ تعالیٰ نے اس کی جبلت میں، انسٹنکٹ میں ڈال دی ہے. اس کو اگر سکھانا پڑ جائے کہ دودھ کیسے پینا ہے فیڈر سے، تو کوئی سکھا سکتا ہے اتنے چھوٹے بچے کو؟ سارے بچے ہی مر جائیں. اب یہ جو جبلی ہدایت ہے، یہ اس کی طرف اشارہ ہے
اور میں نے اس پہ پورا الگ سے لیکچر بھی دے دیا، مسئلہ نمبر 6B جبلی ہدایت کے اوپر، خواب اور کشف اور الہام اس سے ریلیٹڈ میں نے گفتگو کی تھی، اس میں یہ بات بھی میں نے ڈسکس کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو ایک جبلی ہدایت دے دی. پرندے ہیں ان کو جبلی ہدایت ہے، ان کو کوئی نہیں سکھاتا کہ آپ نے گھونسلہ کیسے بنانا ہے، بناتے ہیں کس طریقے سے پروتے ہیں. پھر شہد کی مکھی کو دیکھیں کس طرح وہ اپنا چھتا جو بناتی ہے ہیگزاگونل شیپ میں ہوتا ہے، چھ کونوں والا، پوری اس کی آپ سمجھ لیں ایک ایک چیز کوآرڈینیٹ لوکیٹ ہوئے ہوتے ہیں، یہ جبلی ہدایت ہے. اور اسے پتا ہے کہ میں نے کس جو ہے وہ پھول کا رس چوسنا ہے، اور اس کے بعد پھر واپس کیسے چھتے میں آنا ہے، پھر ان کی ایک ملکہ ہوتی ہے، پورا ایک نظام ہوتا ہے، چیونٹیوں کا نظام ہوتا ہے، یہ ساری جبلی ہدایت ہے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ وہ ہے. اب اتنی بڑی بات کر دی کہ کوئی دعویٰ تو یہ نہیں کر سکتا کہ میں بھی یہ کر سکنا، ورنہ فرعون کہتا ہے میں بھی کر لینا. میرا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو تخلیق کیا اور اس کو جبلی ہدایت دے دی، اس کی انسٹنکٹ رکھ دی. اللہ اکبر. قال فما بال القرون الاولى. اے دیکھو اس نے بھی آگے سے یکا پھینک دیا. وہ کہتا ہے یہ تو اب اس بات کا جو جواب نہیں تھا نا، ادھر بھی آپ کسی کو بات کریں نا تو مطلب آپ کسی کو بتائیں جی بھائی یہ کتاب و سنت میں یہ بات لکھی ہوئی ہے، بھی بخاری اور مسلم میں نماز کا طریقہ یہ لکھا ہے. وہ کہتا ہے یہ ڈیڑھ بڑے بڑے بزرگ پاگل سن، انہوں نے کیا بنے گا، یہ کرتے ہیں نا بات. اب فرعون نے بھی یہی بات کی، اس نے کہا قال فما بال القرون الاولى. اس نے کہا اچھا یہ بتاؤ جو ہمارے بزرگ پہلے گزر چکے ہیں ان کا کیا بنے گا، یعنی اگر تم ہدایت آج میرے پاس لے آئے ہو وہ تو سارے اسی دین پہ مرے ہیں، وہ پھر کتنے نے. اب اگر موسیٰ علیہ السلام یہ کہہ دینا وہ بھی دوزخ ہی جنے، تو وہ سارے کے سارے لوگ ان کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑا انٹلیکچوئل لیول کے اوپر جا کر جواب دیا ہے، بہت زبردست. قال علمها عند ربی. انہوں نے کہا کہ وہ جو اگلے لوگ گزر چکے ہیں تمہارے آبا و اجداد، ان کا علم تو میرے رب کے پاس ہے. فی کتاب، اس کی کتاب میں، لوح محفوظ میں، لا یضل ربی ولا ینسا، نہ تو میرا رب بھٹکتا ہے اور نہ وہ بھولتا ہے، جو کچھ کرنا ہے وہ اللہ ان کا معاملہ ہے. ادھر بھی میں بھی یہی کہتا ہوں کہ جب یہ کوئی اس طریقے سے بات کرتے ہیں جی فلاں بزرگ کو بات سمجھ نہیں ہے، ہم کہتے ہیں بھائی میرے ان کا معاملہ اللہ کے سپرد، ہم تو اس چیز کے پابند ہیں جو ہمارے تک آئی ہے، واللہ عالم ان کی تعلیمات ہیں بھی ہیں یا نہیں ہیں، اگر ہے ان پر حق واضح ہوا یا نہیں ہوا یہ اللہ جانے، اس کے بندے کا معاملہ، ہم کسی کے بارے میں ڈیسیژن نہیں کر سکتے. البتہ ہم خود تو یہ پابند ہے نا، میں اپنا منہ کیوں چپیڑ مار کے سرخ کر لوں اگر کسی کا سرخ ہے، اگر کسی کو حق بات نہیں پتا چلی اور وہ گمراہی پر مر گیا تو اب اس کا کیا مطلب ہے کہ میں بھی آنکھیں بند کر لوں؟ نہیں، مجھے جب حق بات پتا چلی ہے تو میں حق بات قبول کروں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ان کا جو رب ہے وہ خوب جانتا ہے، اور نہ وہ بھولتا ہے نہ وہ بھٹکتا ہے، اس کے پاس علم میں ہے وہ چیز جو تمہارے آبا اجداد جن بزرگوں کی بات کرتے ہو. الذی جعل لکم الارض مہدا، وہی اللہ ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنایا. وسلک لکم فیہا سبلا، اور اس نے تمہارے لیے اس زمین میں راستے بنا دیے. وانزل من السماء ماء، اور اسی نے آسمان سے پانی نازل فرمایا. فاخرجنا به ازواجا من نبات شتا، اور پھر اس پانی کے ذریعے سے زمین سے مختلف قسم کی نباتات، اناج وغیرہ اگائے، مختلف قسم کے. کلوا ورعوا انعامکم، خود بھی کھاؤ اور چارے کے طور پر کھلاؤ اپنے مویشیوں کو. ان فی ذلک لآیات لأولی النہا، بے شک اس کے اندر نشانیاں ہیں اہل عقل کے لیے. یہ جو فزیکل فینومینا آف نیچر ہے، قانون قدرت ہے اللہ تعالی کی طرف سے، یہ ہر انسان آبزرو کر سکتا ہے. اس کے اندر اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں کہ یہ سارے فزیکل فینومینا جو بڑی پرفیکشن اور ہارمونی کے ساتھ ایگزیکیوٹ ہو رہے ہیں کائنات کے اندر، یہ سب کی سب چیزیں کون کر رہے ہیں؟ یعنی مثلا اگر میں نے اس دنیا میں آنکھ کھولی، میں اپنی مرضی سے تو پیدا نہیں ہوا، جو حالات و واقعات میں نے دیکھے، اس کا کریٹر کیا میں ہوں؟ نہیں. کیا میرے ماں باپ ہیں؟ نہیں. کیا ان کے ماں باپ ہیں؟ نہیں. سب کے سب لوگ جو ہیں انہوں نے ان گیون سرکمسٹانسز میں آنکھ کھولی ہے، وہ بچپن سے دیکھ رہے ہیں کہ آسمان سے پانی برستا ہے، زمین سے نباتات اگتے ہیں، بچپن سے دیکھ رہے ہیں کہ بھینس اور گائے چارہ کھاتی ہے، اس میں سے دودھ نکلتا ہے، دودھ سے ہی بچے جو ہیں وہ جوان ہوتے ہیں. آج دنیا سے دودھ ختم ہو جائے نا، قرآن حکیم میں فزیکل فینومینا جو بیان ہوئے ہیں ان میں ٹاپ آف دا لسٹ جس چیز کے اوپر ایمفسائز کیا گیا وہ دودھ کا. سورۃ الروم کے اندر بھی آیا یہ بات، اور سورۃ النحل کے اندر بھی، کہ دیکھو ہم تمہیں جو یہ گائے ہیں، یہ مویشی ہیں، ان کے پیٹ گوبر اور خون کے درمیان سے نتھرا ہوا دودھ پلاتے ہیں،
اب یہ کوئی چھوٹی چیز ہے بھائیو؟ دودھ اتنی بڑی چیز ہے کہ دنیا سے اگر دودھ ختم ہو جائے انسانیت ختم ہو جائے. کیوں؟ بچے تو بڑے ہی دودھ کے اوپر ہوتے ہیں. یہ آپ جو ڈبوں والا دودھ بھی پلا رہے ہیں یہ بھی اسی دودھ کو خشک کیا ہوا ہے. اگر دودھ دنیا سے ختم ہو جائے بچہ بڑا ہی نہیں ہو سکتا, نہ جانور کا بچہ نہ انسان کا بچہ بڑا ہو سکتا ہے. یہ بہت بڑی چیز ہے. تو یہ جتنے بھی فزیکل فینومینا آف نیچر ہم اس کائنات میں قانون قدرت آبزرو کرتے ہیں, سائنٹیفک فیکٹس, ان سب کے پیچھے جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے. اور ابھی یہ جو میرا لیکچر بھی اپلوڈ ہوا ہے مسئلہ نمبر 83C, اس میں میں نے یہ بات کی ہے ایگزسٹنس آف گاڈ والے لیکچر میں کہ گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. خدا ہی وضاحت ہے اس کائنات میں ہونے والے ہر فزیکل فینومینا کی. ہر قانون قدرت کی وضاحت صرف ایک ہے اور وہ ہے گاڈ. ہر چیز کے پیچھے اللہ ہے. اور سائنس بھی دیکھیں اس نے اپنی عاجزی کا اظہار کر دیا. سائنس صرف دو سوالوں سے ڈیل کرتی ہے, کیا اور کیوں, وٹ اینڈ وائی. تیسرا سوال جو ہے نا, ہاؤ, کیسے, سائنس کہتی ہے یہ تو ہماری ڈومین سے باہر ہے. سائنس کہتی ہے اٹ از فزیکل فینومینا آف نیچر. کیا ہوا, زلزلہ آیا, کیوں آیا, ٹیکٹونک پلیٹس کی وجہ سے وہ ڈسٹرب ہوئی, کیسے ڈسٹرب ہو گئی, وہ کہتے ہیں اٹ از فزیکل فینومینا آف نیچر. اب یہ کیسے ہی میں تو قیامت پوشیدہ ہے. اسی کیسے کے پیچھے ہی تو گاڈ ہے. گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. خدا ہی وضاحت ہے تمام قانون قدرت کے پیچھے. اور اسی کو ہم کہتے ہیں میٹا فزکس. ایک ہے فزکس, فزکس تو اس ٹینجیبل فارم میں جو دنیا ایگزسٹ کرتی ہے میٹر اس کے ساتھ ڈیل کرتی ہے. ایک ہے میٹا فزکس, ما بعد الطبیعات جسے کہا جاتا ہے اردو میں, چستہ اردو میں اتنے مشکل لفظ ہے اس کے لیے, کہ ہر فزیکل فینومینا کے پیچھے جو ہے وہ ایک ڈیوائن سورس ہے اور وہی اللہ ہے. کوئی اسے گاڈ کہتا ہے, کوئی اسے اللہ کہتا ہے, کوئی اسے سپریم بینگ کہتا ہے, کوئی اسے سپر نیچرل ایجنسی کہتا ہے, کوئی اسے بھگوان کہتا ہے, کوئی اسے خدا کہتا ہے, ہے وہ ایک ہی. تو اللہ تعالیٰ کی یہی قانون قدرت کی جو نشانیاں تھیں یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامنے رکھی فرعون کو کہ ہاں بتا یہ ساری چیزیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی آسمان سے پانی نازل فرمایا, اس سے کھیتیاں اگائیں جو تم چارہ بھی کھلاتے ہو اپنے مویشیوں کو اور خود بھی کھاتے ہو. پوری زندگی کا نظام جو اسی وجہ سے چل رہا ہے. اب یہ الگ سے ٹاپک ہے. مسئلہ نمبر 60 میں نے اس پہ دیا ہوا ہے, ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس. اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی پہ, اہل سنت پاک .com پہ مسئلہ نمبر 60 کے نام سے. منہا خلقناکم, اسی زمین میں سے اس نے تمہیں پیدا کیا, وفیہا نعیدکم اور اسی میں تمہیں لوٹایا جائے گا, ومنہا نخرجکم تارتن اخرى اور پھر اسی زمین سے قیامت والے دن تمہیں نکال لیا جائے گا. اب چاہے کوئی ایئر کریش میں مرے اس کی راک بھی اسی زمین پہ آنی ہے, چاہے کوئی شیر کے پیٹ میں چلا جائے وہ بھی اسی زمین میں ہی آنا ہے الٹیمیٹلی. کھا پی کے جو بھی اس نے ہضم کر کے باہر نکالا اسی زمین میں. کوئی سمندر میں غرق ہو جائے وہ بھی اسی زمین کے پیٹ میں ہی ہے, سمندر بھی اسی زمین کے اندر ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے دعوت دیتے ہوئے کہا کہ اسی زمین سے اس نے تمہیں پیدا کیا, اسی میں تمہیں لوٹائے گا اور اسی سے دوبارہ نکالا جائے گا. یہ ایک ضعیف روایت بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر پہ مٹی ڈالتے وقت یہی آیت پڑھا کرتے تھے. البتہ ایک صحیح روایت بھی ہے جامعہ ترمذی میں اور سنن ابی داؤد میں صحیح سند کے ساتھ, اور مشکات میں اس کا انٹرنیشنل نمبر ہے 1707, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی قبر پہ دفنانے کے لیے جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے, بسم اللہ و باللہ و علی ملت رسول اللہ, یا بسم اللہ و علی ملت رسول اللہ, یا بسم اللہ و علی سنت رسول اللہ. اللہ کے نام کے ساتھ اسی پر یقین رکھتے ہوئے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر. تو یہ جب بھی قبر مردے کو دفنایا جائے تو وہ مٹی ڈالتے وقت یہ دعا پڑھا کریں, بسم اللہ و علی ملت رسول اللہ. بسم اللہ تو پہلے یاد ہے, و علی ملت رسول اللہ, ویسے تو لفظ ہے رسول اللہ لیکن علی کی وجہ سے زیر آ جاتی ہے. بسم اللہ و علی ملت رسول اللہ, یا بسم اللہ و علی سنت رسول اللہ. اللہ کے نام کے ساتھ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ملت کے اوپر, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر. اب بھائیو آیت نمبر 56 سے آن ورڈ
قرآن حکیم کا انٹرسٹنگ ترین واقعہ آنے جا رہا ہے. یہ واقعہ قرآن حکیم میں کئی صورتوں میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور جادوگروں کا جو وہ مناظرہ ہوا یا مجادلہ اسے کہہ لیں اپروپریٹ، یہ قرآن حکیم میں کئی جگہ ذکر ہوا ہے کئی صورتوں میں، لیکن یہاں پر جس شان سے آیا ہے پوری ڈیپتھ کے ساتھ پورے سرکمسٹانسز کے ساتھ وہ کسی اور جگہ پر نہیں آیا. اب موسیٰ علیہ السلام چونکہ بہت بڑی دعوت لے کر آئے اور سمجھ لیں کہ فرعونیوں کے لیے موت تھی کہ ان کی جو مین پاور آج کے دور میں کہہ لیں 6 لاکھ مین پاور اگر کسی سے چھین لی جائے اور یہ دھمکی لگائی جائے کہ یہ مین پاور میرے حوالے کرو، بنی اسرائیل جو غلام بنائے ہوئے ہیں، ادروائز اللہ کا عذاب آ جائے گا، تو اس حکومت کے لیے تو بہت بڑا چیلنجنگ بات ہے. اور پھر اس قسم کا زندہ معجزہ، اتنا بڑا معجزہ کہ اس کے سامنے، اس کے درباریوں کے سامنے موسیٰ علیہ السلام اپنا وہی ہاتھ والا جو ہے وہ سوٹا یا آسا وہ پھینکتے ہیں اور وہ اتنا بڑا اجدہا بن جاتا ہے، بندہ پاگل ہو جاتا ہے یہ دیکھ لے اگر ایک دفعہ. امپوسیبل ہے یہ چیز، امپوسیبل. فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنا ہے اور کس لیول پہ جا کے توڑنا کہ پلانٹ کنگڈم جو ہے یہ اینیمل کنگڈم میں بدل جائے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مردوں کو زندہ کرنا وہ چھوٹا معجزہ ہے اس کے مقابلے پر، کیونکہ وہ تو وہی مردہ زندہ ہوا نا. یہاں پر تو لاٹھی ہے اور سانپ بن رہی ہے، کنگڈم ہی بدل رہی ہے، سپیشیز ہی کچھ اور ہو رہی ہے. یہاں پہ وہ پلانٹ کی سپیشیز سے تھا اور وہ اینیمل سپیشیز میں کنورٹ ہو گیا. اور آپ اندازہ کریں کہ یہ اتنا بڑا معجزہ دیکھ کے بھی اگر کوئی ہٹ درمی پر اتر آئے اور حق بات قبول نہ کرے تو اس کی اپنی بدقسمتی ہے. تو اب بجائے اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے، اور پھر موسیٰ علیہ السلام کا کریکٹر بھی اسی فرعون کے گھر کے اندر وہ پلا بڑا تھا. اچھا بعض لوگ اس میں کہتے ہیں، واللہ عالم حقیقت ہے کہ یہ جب موسیٰ علیہ السلام دوبارہ مدین سے آئے ہیں تو یہ جو اب فرعون تھا یہ اس فرعون کا، اس بڑے فرعون کا بیٹا تھا کہ جس فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی تھی، اور کیونکہ اس وقت اس کی اولاد نہیں تھی، بعد میں اس کی اولاد ہو گئی، تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چھوٹے بھائی کی جگہ بھی تھا، اس لیے یہ ٹالریٹ کرتا ہوا بھی نظر آتا ہے کئی معاملات میں. پھر الٹیمیٹلی اس نے وہ بڑی چال چلنے کی کوشش کی. تو اب بجائے اس نے حق قبول کرنے کے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کریکٹر اس کے سامنے تھا، اسی گھر کے اندر وہ پل بڑھ کر جوان ہوئے تھے، بجائے اس نے اس حق بات کو قبول کرنے کے اب وہ الٹا جو ہے وہ مقابلے پر اترا ہے. اس نے کہا اچھا یہ تو کوئی جادوگر ہے، تو اب اس کے مقابلے پہ میں جادوگر ہی لے کر آؤں گا جو اس کا مقابلہ کریں گے. اب یہ وہ واقعہ آنے جا رہا ہے، بہت انٹرسٹنگ واقعہ ہے، اور اسی واقعے کے اوپر انشاءاللہ گفتگو کنکلوڈ کریں گے، باقی گفتگو انشاءاللہ اگلی دفعہ. سورہ طہٰ آیت نمبر 56، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد اریناہ آیاتنا کلھا فکذب وابا، اور ہم نے دکھلا دی فرعون کو تمام نشانیاں لیکن پھر بھی اس نے جھٹلایا اور سرکشی اور بغاوت کی روش اختیار کی. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرک یا موسی، وہ کہنے لگا موسیٰ علیہ السلام سے کہ تم اس لیے آئے ہو ہماری سرزمین میں تاکہ ہمیں اس سرزمین سے نکال دو اپنی جادو کی قوت سے اے موسیٰ. کیونکہ جس کے پاس حکومت ہوتی ہے اس کو تو ہمیشہ یہی دھڑکا لگا رہتا ہے کہ میری حکومت نہ میرے ہاتھ سے چلی جائے. اور پھر فرعون کو بھی یہ بات پتا تھی، اس نے بھی یہ بڑے بزرگوں سے یہ بات سنی ہوئی تھی، اور ظاہر ہے کہ وہ بنی اسرائیل کی ٹریڈیشن میں بھی یہ بات چل رہی ہوگی کہ بنی اسرائیل کو غلامی سے نجات دلانے والا ایک منجی موسیٰ علیہ السلام کی شکل میں مبعوث ہوگا، اسی لیے وہ بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کر دیتا تھا، بچیوں کو زندہ رکھتا تھا. تو اب اس کے کان تو پھر کھڑے ہو گئے کہ یہ کہیں یہ وہی منجی نہ ہو نجات دہندہ بنی اسرائیل کے لیے جو میری وہ 300 سال کی پرانی حکومت کو ختم کر دے، جو نسل در نسل میں نے اپنے اباؤ اجداد سے شفٹ ہوتے ہوئے میرے تک آئی ہے، تو یہ مجھ سے میری سلطنت ہی نہ چھین لے. یہ کہیں وہی منجی نہ ہو جس کا بنی اسرائیل ذکر کرتے ہیں. اب یہ اس کے کان کھڑے ہو گئے، اور اس نے کہا تو اس لیے آیا نا کہ اپنے جادو سے ہمیں ہماری سرزمین سے نکال دے. فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِي، تو ہم ضرور لے کر آئیں گے تیرے اس سحر کے مقابلے پر جادوگروں کو، یعنی تو نے جو جادو دکھایا نا ہم تو اسے بڑے جادوگر لے آئیں گے. فَاجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا، اب مقرر کر لو اپنے اور ہمارے درمیان ایک وعدے کا وقت کہ جس دن ہم یہ دونوں طرف کے جادوگر جو ہیں مقابلہ کریں گے. معاذ اللہ اس نے موسیٰ علیہ السلام کو جادوگر سمجھا. نہ لا
نخلفه نحن ولا انت مكانا سوا، نہ ہم اس وعدے سے پھریں اور نہ تم، اور پھر اس کے لیے جگہ ہموار بھی ہو، یعنی کھلی جگہ کے اوپر، یعنی ساری پبلک دیکھے جناب، دودھ دودھ تے پانی تے پانی ہو جائے، پتہ لگ جائے گا موسیٰ تیرا بھی. اب ظاہر ہے اس نے کوئی احترام سے تو نہیں بات کی ہوگی، اسی طرح اسٹائل میں بات کی ہوگی. قال موعدکم یوم الزینہ. اب موسیٰ علیہ السلام کو تو پتا تھا وہ اللہ کے پیغمبر ہیں، انہوں نے کہا اچھا یہ تو بڑا خود ہی جو ہے وہ اس جال میں پھنسنے جا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا ہم تو چاہتے ہی ہیں بھائی پبلک دیکھے رسوائی، جو میں اکثر کہتا ہوں کہ ہمارا مقدمہ آپ لے جائیں انٹرنیشنل عدالت میں اور بتائیں کہ یہ اہل سنت کی کتابیں بخاری اور مسلم ہیں، پھر فیصلہ کر لیتے ہیں کہ کون سنی ہے اور کون ٹنی ہے، یعنی کون سن سنا کے سنی ہے تو ٹنی ہوگا نا، ہوش ہی نہیں ٹھکانے ہوں گے، سنی ہو جائے گا نا، اور کون پڑھا لکھا بکش مسلمان ہے، کون نان بکش مسلمان ہے اور کون بکش ہے. آپ گورے سے فیصلہ کروا لیں کہ یہ بخاری اور مسلم ہے، اس کو پڑھ کے آپ بتا دیں کہ کس کی نماز کا طریقہ جو ہے وہ سنیوں والا ہے اور کس کا ٹنیوں والا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ تو ہم تو چاہتے ہی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ قال موعدکم یوم الزینہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ جو ہے دن وعدے کا وہ ہوگا یوم الزینہ، وہ جشن کا دن، وہ وہاں پر کوئی بہت بڑا میلہ لگا کرتا تھا. انہوں نے کہا پبلکلی جب سارے اکٹھے ہوں گے نا ہوتے تیری مٹی پلیت ہوئے گی. اصل میں تو مٹی پلیت کرنا چاہ رہے تھے نا فرعون کی، اس کو پتا کیونکہ اب حق تو اس پہ واضح ہو چکا تھا، اب ضد اور ہٹ درمی کی وجہ سے نہ خود قبول کر رہا تھا نہ اپنے ماننے والوں کو کرنے دے رہا تھا. وَأَن يُحْشَرَ النَّاسُ دُحَى، اور دیکھنا یہ بھی خیال رکھنا کہ صبح چاشت کے وقت، دوحا کے وقت، سب کے سب لوگ جمع ہو جائیں، یعنی 10-11 بجے اوپنلی مجمع میں بات ہو، پتا چل جائے گا کون حق پر ہے. فَتَوَلَّا فِرْعَوْنُ فَجَمَعَ كَيْدَهُ ثُمَّ أَتَى، تو فرعون واپس مڑا اور اس نے اپنی ساری چالوں کو جمع کیا، سارے جادوگر اکٹھے کیے اور پھر مقابلے پر آ گیا. قَالَ لَهُمْ مُوسَى، تو موسیٰ علیہ السلام نے ایک آخری نصیحت کے طور پہ اس وقت بھی ان کو ڈرایا. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ جب مسلمانوں کو فتح نہیں ہو رہی تھی خیبر کے موقع پر، تو الٹیمیٹلی سیدنا علی کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام نبی علیہ السلام نے بھیجا اور فرمایا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کروں؟ آپ نے فرمایا علی پہلے جا کر ان کو دعوت دینا، اگر تیری دعوت کی وجہ سے کسی ایک شخص کو بھی ہدایت مل گئی تو تیرے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہوگا. یعنی عین میدان جنگ میں بھی دعوت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی. یہاں پر بھی دیکھیں موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت بھی موقع نہیں گوایا، ایک دفعہ بات کان میں ڈال دی اور اس آخری دعوت کا فائدہ بھی پھر ہوا، وہ آپ کو آگے چل کر پتا چلے گا. بعض اوقات انسان اس وقت بات نہیں مانتا لیکن دل میں بیج بویا جاتا ہے حق بات کا، وہ بعد میں ایک دم سامنے بھی آ جاتا ہے. اور الحمدللہ موسیٰ علیہ السلام کی دعوت رائے گا نہیں گی جو انہوں نے اس وقت پیش کی. قال لهم موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا، وی لکم، اے تمہاری کمبختی ہو، لا تفترو علی اللہ کذبا، دیکھو اللہ کے اوپر جھوٹ مت باندھو. فیسحتکم بعذاب، وہ تمہیں عذاب دے گا ایسا عذاب کہ تمہیں مٹا کر رکھ دے گا. وقد خاب من افترا، اور وہ تو ہمیشہ نامراد ہو گیا جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا. یعنی اگر میں نے اللہ پر جھوٹ باندھا تو میں نامراد ہو جاؤں گا، اور میں نے تو نہیں باندھا تو تمہاری ایسی کی تیسی پھر جانی ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں محو کر دے گا اللہ کے مقابلے پر نہ ہو، یعنی اللہ کے مقابلے پر اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام ریپریزنٹیٹو آف گاڈ تھے، اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے تھے. فتنازعوا امرهم، تو وہ آپس میں جھگڑنے لگے اس معاملے میں. یعنی اب جب موسیٰ علیہ السلام کا کانفیڈنس لیول دیکھا نا تو جادوگروں میں بھی پھوٹ پڑ گئی کہ یار کتنے ساڑھا ہی نہ بیڑا ڈوب جائے، تو وہ آپس میں جھگڑ پڑے اس معاملے میں. وہ اثر النجوا، پھر انہوں نے چھپ چھپ کر مشورے کیے، ظاہر ہے جب اختلاف ہو جاتا ہے پھر چھپ کے مشورے کیے جاتے ہیں، یہاں بھی سیاسی لیڈر اسی طریقے سے مشورے کرتے ہیں. قالو، پھر انہوں نے کہا، ان ہادانی لساحرانی یریدانی، اب یہ وہی تسنیہ کے سیگے چل رہے ہیں، بے شک یہ دونوں تو ہیں جادوگر، یہ دونوں چاہتے ہیں اَن يُخْرِجَاكُمْ مِنْ أَرْضِكُمْ، کہ وہ تمہیں تمہاری زمین سے نکال دیں، بِسِحْرِهِمَا، اپنے جادو کے ذریعے، وَيَذْهَبَا بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُثْلَى، اور جو تمہاری ایک مثالی تہذیب اور ثقافت ہے اس کو یہ ختم کر دیں، جس کو ہم کہتے ہیں نا جو ایک ایگزیمپلری کلچرڈ، ہم تو بڑی کلچرڈ نیشن ہے، یہ تو ہماری ثقافت کو ختم کرنے کے لیے، یہ وہی بات ہے، ٹپیکل جملے آج بھی بولے جاتے ہیں. یہ امریکہ نے بھی جب کبھی حملہ کرنا ہوتا ہے کسی مسلمان ملک پہ تو وہی کہتے ہیں جی ہمیں تھریٹ ہے اس ملک سے،
یہ ہماری ثقافت کو ہمارے تمدن کو برباد کرنا چاہتے ہیں. تو اس قسم کی یہ بھی اس نے بھی بات کی کہ ہماری جو گریٹ کلچر ہے اس کو تباہ کرنے کے لیے آئے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ خود یہ اس زمین کے اوپر قبضہ کر لیں. کیوں؟ اصل میں ان فرعونیوں نے بھی تو حکومت چھینی ہوئی تھی نا بنی اسرائیل سے, کیونکہ یوسف علیہ السلام کے زمانے میں جب بنی اسرائیل آباد ہوئے تو حکومت ان کے پاس تھی, پھر ان کی نیشنل موومنٹ کی وجہ سے بنی اسرائیل غلام بن گئے اور یہ حکومت میں فرعونی آ گئے. اب ان کو دوبارہ خطرہ پڑ گیا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ یہ دوبارہ ہم سے وہ حکومت لے لیں اور ہمیں اپنا غلام بنا لیں. تو ظاہر ہے اس قسم کی باتیں کرنی تھی. فاجمعوا کیدکم ثم اتوا صفا, پھر پس یکجا کر لو اپنے تمام چیزوں کو اور پھر آ جاؤ صف باندھ کر. یہ اب موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے چیلنج کیا جا رہا ہے. وقد افلح الیوم من استعلا, اور بے شک کامیاب تو وہ ہوگا اس دن جو اس دن غالب آ جائے گا, وہ کامیاب ہوگا, پتہ چل جائے گا کون حق پر ہے کون باطل پر. قالوا یا موسیٰ, انہوں نے کہا ہے موسیٰ, اما ان تلقی و اما ان نکون اول من القا, اے موسیٰ علیہ السلام پہلے تم اپنا جادو پھینکو گے یا ہم پہلے پھینکیں. اب اس کے اندر بھی ایک ڈر پوشیدہ ہے, ہونا تو چاہیے تھا وہ کہتے اے سڈئی آجا موسیٰ مقابلے چ, اب اندر سے خود بھی ڈرے ہوئے تھے. یہ ان کے ڈر کو پریزنٹ کر رہا ہے کہ اچھا موسیٰ علیہ السلام آپ پہلے بیٹنگ کریں گے یا ہم پہلے بیٹنگ کریں. یہ وہ والا معاملہ آج کے ماڈرن دور میں اگر آپ بات کریں گے تو آفر کہ آپ پہلے کریں گے یا ہم پہلے کریں, ورنہ اگر یہ کانفیڈنٹ ہوتے تو یہ کہہ دیتے. تو موسیٰ علیہ السلام کا باب اعتماد دیکھیں, انہوں نے کتنی زبردست بات کی. قال بل القوا, انہوں نے کہا نہیں نہیں تم پھینکو, کرو جو کچھ کر کے دکھانا ہے. فاذا حبالهم وعصيهم يخيل اليه من سحرهم انها تسعى, تو انہوں نے یک یک رسیاں اور اپنی لاٹیاں پھینکیں تو کیا ہوا, یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا, تو وہ ان کے جادو کی وجہ سے یوں معلوم چلنا شروع ہو گئیں, وہ ہلنا شروع ہو گئیں جیسا کہ وہ بھی سانپوں کی مانند ہے, وہ دوڑنے لگیں, یعنی رسیاں اور لاٹیاں انہوں نے پھینکی تو وہ دوڑنے لگیں. لیکن اس میں الفاظ ہیں کہ وہ بنی نہیں تھیں بلکہ وہ لوگوں کو ایسی انہوں نے نظر بندی کی, جادو کے ذریعے نظر بندی ہوتی ہے ظاہر ہے, ورنہ تو سورۃ الحج میں آیا کہ ایک مکھی نہیں کو پیدا کر سکتا, یہ انہوں نے سانپ کہاں سے بنانے تھے, یہ نظر کا دھوکہ تھا جو انہوں نے کیا. تو اس سے ہی بات پتہ چلی. آگے پھر کیا بات آئی, فاوجس فی نفسہ خیفتا موسیٰ, تو موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ معاملہ دیکھا تو وہ اپنے جی ہی جی میں ڈر گئے. اب ڈرے اسی لیے کہ ان کو بھی یہ چیز نظر آئی. اس سے یہ بات بھی پتہ چلی کہ نبی کی بھی نظر بندی ہو سکتی ہے جادو کے ذریعے. لہذا جو لوگ بخاری اور مسلم کی وہ نبی علیہ السلام کے اوپر جادو والی احادیث کا انکار کرتے ہیں وہ ان کا انکار باطل ہے. جادو کی وجہ سے کسی کی نبوت پہ فرق نہیں پڑتا, ظاہر ہے کہ نبی بھی انسان ہوتا ہے, وہ بھی انہی حالات و واقعات سے گزرتا ہے. نبی علیہ السلام کو جب جو ہے وہ تیر لگا ہے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تلوار کے وار ہوئے تو آپ کے بھی خون نکلا ہے, جب آپ پر دکھ کی کیفیت آئی بخاری مسلم اٹھا کے دیکھیں آپ کے بھی آنسو نکلے ہیں. تو وہ ساری چیزیں نبیوں کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتی ہیں, ظاہر ہے وہ رول ماڈل ہوتے ہیں عوام کے لیے اور امت کے لیے, تو ان کو ان تمام چیزوں سے گزرنا پڑتا ہے. تو یہاں پر بھی وہ جادو کا اثر اس اعتبار سے موسیٰ علیہ السلام پر بھی ہوا کہ وہ بھی اس معاملے میں ڈر گئے. تو یہ جادو استدراج یہ جو ہے وہ ایک شعبدہ بازیاں ہوتی ہیں جو لوگوں کی طرف سے ظاہر ہوتی ہیں جو گاڈ کے ماننے والے نہیں ہوتے. اب یہ چار ٹرمز ہیں, نمبر ایک معجزہ, نمبر دو کرامت, نمبر تین استدراج, اور نمبر چار سحر. جو ہم نے یہ جادو پڑھا دو باطل ہیں ظاہر ہے, استدراج جو ہے اور سحر جو ہے یہ باطل چیز ہے, اس کے مقابلے کے اوپر کرامت اور معجزہ یہ حق چیز ہے. لیکن یہ الگ سے ٹاپک ہے, میں نے اس کے اوپر تقریباً 7 گھنٹے کی گفتگو کر دی ہے. مسئلہ نمبر 131 اے بی سی اور ڈی چار نشستوں کے اندر یہیں پر, جس میں میں نے استدراج کے اوپر, کرامت کے اوپر, معجزے کے اوپر, اس کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ الحمدللہ ڈسکشن کی تھی. تو بہرحال اب یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ موسیٰ علیہ السلام بھی خوف کھا گئے. اب خوف کھانے کی دو وجوہات تھیں, ایک تو وجہ یہ تھی کہ ظاہر ہے کہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام نے یہ چیز سوچی ہوگی کہ میں نے بھی یہی کچھ کرنا تھا, یہ تو انہوں نے بھی کر کے دکھا دیا. دوسرا ان کو یہ خیال آیا کہ بھائی جو میرا معجزہ تھا وہ انہوں نے بھی کر کے دکھا دیا, تو نعوذ باللہ میری نبوت کا کوئی انکار ہی نہ کر دیں کہ یار تیرے پاس بھی وہی کچھ تھا جو غیر نبی کے پاس موجود ہے, تجھے کون سی ایسی برتری ہے جو اس کے اوپر حاصل ہے.
اس کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کے جو ہے وہ دل کے اندر ڈر آیا. اب اللہ تعالیٰ تو ظاہر ہے ساتھ ہے, اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے قلنا, ہم نے فرمایا لا تخف موسیٰ مت ڈر, انک انت الاعلی, بے شک تو ہی غالب آئے گا. اللہ اکبر. وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا, جو تیرے ہاتھ میں لاٹھی ہے اس کو ایک بار پھینک کے تو دیکھ. انہوں نے پھینکا تو وہ سب کی سب چیزیں جو ہے وہ نگل گیا, جتنی انہوں نے رسیاں لاٹھیاں پھینکی تھی وہ ایسا اجداد سب کو نکل گیا. انما صنعوا کید ساحر, انہوں نے جو کچھ کاریگری کی تھی وہ تو فقط جادو تھا. ولا یفلح الساحر حیث اتا, اور جادوگر تو کبھی بھی کامیابی اور فلاح نہیں پا سکتے وہ جہاں سے مرضی آ جائے. نبی کے مقابلے میں کوئی جادوگر کامیاب ہو سکتا ہے؟ وہ تو اللہ کی اسپیشل پروٹیکشن میں ہوتا ہے. اب جب یہ منظر دیکھا, اب ہونا چاہیے تھا فرعون فوراً دعوت حق قبول کر لیتا کہ بھائی یہ تو سارا معاملہ ٹل پٹ ہو گیا اگر جادو ہی تھا. اب فرعون نے تو حق بات نہیں قبول کی, لیکن دوسری بات دیکھیں جو میں کہہ رہا تھا, موسیٰ علیہ السلام نے پہلے جو دعوت دی وہ کہیں ان کے دل میں کھٹک گئی تھی, تبھی تو وہ گھبرائے ہوئے تھے موسیٰ علیہ السلام سے یہ مجادلہ کرتے ہوئے. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا, تو سب کے سب جادوگر سجدے میں گر پڑے. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى, انہوں نے کہا ہم ایمان لے کر آئے رب موسیٰ اور رب ہارون علیہم السلام, یعنی جادوگر نے اسلام قبول کر لیا, انہوں نے تصدیق کر دی. اب فرعون جو ہے اس کو تو پہلے کرنا چاہیے تھا, جادوگروں نے اسلام قبول کر لیا کیوں؟ یہ ہے کانٹے کی بات. اصل میں جو شخص کسی فیلڈ کا ماہر ہوتا ہے نا, وہ اپنی فیلڈ کی ایپیکس اور چوٹی کو جانتا ہوتا ہے. مثال کے طور پر آج ایک میڈیکل ڈاکٹر ہے, وہ اپنی فیلڈ کو جانتا ہے کہ اگر کسی کی ہڈی ٹوٹ جائے تو اس کو ہڈی کو سیدھ میں رکھ کے پلسٹر کیا جائے گا, 6 سے 8 ہفتے لگیں گے اس کی ہڈی کا بانڈ بنتے ہوئے, پھر بھی آہستہ آہستہ اس کو 3-4 مہینے لگ جائیں گے صحیح طریقے سے اپنے پاؤں پر چلتے ہوئے. یہ ایک میڈیکل فیلڈ میں ہم جانتے ہیں. اب اگر کسی ڈاکٹر کے سامنے کسی کی پنڈلی کی ہڈی یوں ٹوٹے اور کوئی شخص اس پہ یوں ہاتھ پھیر کے اسے ایسے جوڑ دے اور اسی وقت وہ کھڑا ہو کے بھاگنا شروع کر دے, تو سب سے پہلے ڈاکٹر ہی مان لے کر آئے گا کہ یہ میڈیکل چیز نہیں ہے بھائی, یہ امپوسیبل ہے, یہ فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑ دینے والی بات ہے, قانون قدرت کو توڑ دینے والی بات ہے, اس کے پیچھے صرف گاڈ ہی ہو سکتا ہے, کیونکہ گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. خدا ہی وضاحت ہے تمام فزیکل فینومینا کی اس یونیورس میں, قانون قدرت کی, اور وہ اپنے قانون کو توڑ سکتا ہے. اور یہی ہوا ہے, صحیح بخاری میں حدیث ہے ایک صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی جو مسلمانوں کو اذیت دیتا تھا اس کے قتل پہ مامور کیا, اور جب وہ واپس آئے تو قلعے سے انہوں نے چھلانگ لگائی, ان کی پنڈلی کی ہڈی ٹوٹ گئی, انہوں نے اپنی پگڑی اتار کے اس کپڑے سے اپنی ٹانگ کو باندھا. یہ مشکات میں بھی آپ کو معجزات والے چیپٹر میں پہلی فصل میں مل جائے گا, صحیح بخاری کے ریفرنس ہے, اور میں نے وہ معجزات والا 131 A B C D کے اندر اس کو بیان بھی کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 17 معجزات میں. آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے ساری بات بتائی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ جب جانے لگے, آپ نے فرمایا تیری ٹانگ کو کیا ہوا؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساڑھے, انہوں نے کہا تھا پیچھے فرما لیجئے تواڈے پیچھے, کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح میں گرا تھا, آپ نے فرمایا ادھر کر, اس نے ٹانگ سیدھی کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ہاتھ پھیرا, وہ کہتے اللہ کی قسم اس طرح ہو گئی میری پنڈلی کی ہڈی کے ٹوٹی ہی نہیں تھی. اب یہ میڈیکلی امپوسیبل ہے, یہ صرف معجزہ ہو سکتا ہے. یہاں پر بھی ان کو جادوگروں کو یہ بات پتہ چل گئی کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا تھا, ہم تو صرف نو کو دھوکہ دے رہے تھے, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ کوئی چیز فزیکلی ہماری رسیوں اور لاٹھیوں کو کھا جائے. ہوتا یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی بھی اگر یہی کچھ کرتی ہو, کہتے یہ تو ہم نے بھی کر لیا. اب اگر ان کے پاس یہ چیز ہوتی کہ وہ ایسی لاٹھی دیتے جو موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کو کھا, وہ کھا تو سکتی نہیں تھی, وہ تو صرف نظر آ رہا تھا نا ایسے ایسے ہلتی ہوئی چیزیں, تو وہ فوراً سجدے میں گر پڑے. ان کا ہم ایمان لائے ہارون علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے رب پر. قال آمنتم لہم قبل ان آذن لکم, اب دیکھیں فرعون اکڑ, دیکھیں کہتا ہے کہ تم سب ایمان لے آئے اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دوں کہ تم ایمان لے کر آؤ. اور تنو ان کے نے پوچھنا ہے, تیری ان کے اوقات ہے. انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر, اور ساتھ ہی اس نے وہ جھوٹ بول دیا ساتھ ہی, کہا اچھا یہ لگتا ہے موسیٰ تمہارا استاد موسیٰ ہے نا, یہ تمہارا بڑا ہے, اسی نے تمہیں یہ جادو سکھایا ہوا ہے. اب دیکھو, اب دل بے ایمان تے ہجتا ٹیر, دیکھا بچ کیسی گل کر لی انہوں نے, نہیں انج دے ایسی لیکن ای بھی دے ہے نا بچ,
ایب وچ گل کڈ لے. یہ اسی طرح آج مولوی بھی یہی کرتے ہیں, کوئی نہ کوئی پخ چھوڑ دیتے ہیں بیچ کے اندر. یہ پخ جو چھوڑنا ہے نا یہ فرعونیوں کا کام ہے. اب اتنی بڑی بات, اب آپ یقین کریں جو قرآن حکیم میں آتا ہے نا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ آسمان سے کوئی کتاب لے کر نازل ہوں, اگر آپ ان کے سامنے آسمان پر چڑھ بھی جائیں اور کتاب بھی لے کر اتر آئیں. سورۃ الحجر میں آتا ہے اور میں نے مرزاد والے لیکچر میں یہ آیات ساری کور کی تھی, تو تب بھی یہ کہیں گے ہماری نظروں پر جادو ہو گیا, آپ کوئی نہیں چڑھے, آپ نہیں لے کے آئے. تو انہوں نے تو نہیں ماننا, جس نے بات نہیں ماننی اس نے نہیں ماننی. تو یہاں پر بھی دیکھیں کہتے ہیں اچھا یہ تو تھوڑا بڑا ہی ہے موسیٰ, اسی نے تو انہوں سکھایا جادو. ولیعوذ باللہ تعالی, فَلَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ, تو میں ضرور تمہارے ہاتھ پاؤں مخالف سمت سے کٹوا دوں گا. یعنی دائیں طرف کا ہاتھ تو بائیں طرف کا پاؤں, تاکہ چل نہیں سکے انسان صحیح طریقے سے. کیونکہ جب آپ چلتے ہیں نا تو دایاں پاؤں بائیں پاؤں, دایاں ہاتھ بائیں پاؤں کے ساتھ اور بایاں ہاتھ جو ہے وہ دائیں پاؤں کے ساتھ حرکت کر رہا ہوتا ہے. تو یہ مخالف سمت کے تمہارے ہاتھ پاؤں کٹوا دوں گا, من خلاف مخالف سمت کے. وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ, اور میں تمہیں سولی چڑھا دوں گا, فی جذوع النخل, کھجور کے تنوں کے اوپر ادھر تمہاری لاشیں لٹکاؤں گا. اب دیکھیں دھمکیاں اور آگے سے پھر جواب بھی ذرا سنیے گا. وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى, تاکہ تمہیں یہ یقین ہو جائے کہ کون عذاب دینے میں شدید ہے اور دیر پا عذاب دے سکتا ہے. یعنی تمہیں یہ دھمکی لگا رہا ہے کہ اللہ عذاب دے گا, دنیا میں میں تمہیں عذاب دے کے بتاتا ہوں. وَلِعَاذُ بِاللَّهِ, قَالُوا لَن نُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالَّذِي فَطَرَنَا. انہوں نے کہا اب ایمان دیکھیں, ایک منٹ میں انفینٹ پہ ان کا ایمان چلا گیا ایپیکس لیول کے اوپر. وہ کہتے ہیں اے فرعون ہمیں اس کی قسم کہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے, ہم ہرگز ترجیح نہیں دیں گے تجھے ان روشن دلائل کے مقابلے پر. فقد ما انت قاض, تو تو کر گزر جو کچھ تو کرنا چاہتا ہے. انما تقضی هذه الحیات الدنیا, اور تو جو کچھ بھی کرے گا اسی دنیا کی زندگی میں کرے گا نا, یعنی ہماری آخرت تو برباد نہیں کر سکتا, ہمیشہ کی زندگی ہمارے منتظر ہے. تو دنیا کی زندگی میں عذاب دے دے گا, زیادہ زیادہ قتل کر دے گا, کیا ہوگا, کیا فرق پڑے گا. انما تقضی هذه الحیات الدنیا, اور تیرا فیصلہ تو دنیا کی زندگی میں چلے گا. انا آمنا بربنا, بے شک ہم تو ایمان لائے ہیں اپنے رب کے اوپر. لیغفر لنا خطایانا, تاکہ وہ بخش دے ہماری خطاؤں کو. وما اکرہتنا علیہ, اور جو کچھ تو نے ہمیں مجبور کیا اس پیغمبر کے مقابلے پر, کراہتن ہمیں مجبور کیا کہ ہم جادو دکھائیں, من السحر اس جادو کے معاملے میں, واللہ خیر و ابقا, اور اللہ ہی بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے. جو اس نے کہا نا کہ تمہیں پتہ چلے گا کس کا عذاب باقی رہنے والا ہے, تو اس کے جواب میں کہا اللہ کے پاس بہتر چیز ہے, وہی باقی رہنے والی ذات ہے. انہ من یأتی ربہ مجرما, بے شک جو شخص اپنے رب کی بارگاہ میں مجرم کی حیثیت سے آئے گا. یہ ذرا تقریر دیکھیں کتنی ایمان والی تقریر ہے. فإن له جہنم, تو اس کے لیے دوزخ ہوگی. لا يموت فيها ولا يحيا, نہ وہ اس دوزخ میں زندوں میں ہوگا نہ مردوں میں. ومن يأتيه مؤمنا, اور جو کوئی مومنانہ حالت میں ایمان کے ساتھ اللہ کے حضور پیش ہوا. قد عمل الصالحات, قد عمل الصالحات, ساتھ اس نے نیک اعمال بھی کیے ہوئے. فاولئک لهم الدرجات العلا, تو اس کے لیے اپنے رب کے پاس اونچے درجے ہوں گے. جنات عدن تجری, وہ جنتیں ہوں گی ہمیشہ کی جن کے نیچے. من تحتها الانہار, نہریں بہتی ہوں گی. خالدین فیہا, وہ خوش نصیب رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش. وذالک جزاء من تزکا, اور یہ جزا ہوگی ان کے لیے جو کہ تزکیے کی روش اختیار کریں گے. یہ ہے بھائیو اصل چیز, یہ یونیورسل ٹروتھ جو ہے نا اللہ تعالی کی طرف سے, یہ قرآن حکیم میں آیا اور اس میں موسیٰ علیہ السلام کے صاحب کا بھی ذکر آیا. کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الاعلا میں ارشاد فرمایا, سورۃ الاعلا پارا نمبر 30 میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے پوری امت کو. فذکر ان نفعات الذکرا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کیجئے اگر نصیحت کرنا کسی کو فائدہ دے. سیذکر من یخشا, نصیحت اسے کیجئے جو اللہ کی دھمکی سے ڈر جائے. ویتجنبہ الاشقا, اور اس کو چھوڑ دیجئے جو بدبخت ہو چکا ہے, آنکھیں بند کر کے لیٹا ہوا ہے اٹھنا نہیں چاہتا, اس کو چھوڑ دیجئے. اٹھے گا تو وہ جو بےچارا سویا اس کو آپ ہلائیں گے اٹھ جائے گا, جس کی نیت ہی نہیں فجر کے وقت اٹھنے کی اس کو آپ, وہ جاگ رہا ہے پہلے ہی, وہ نہیں اٹھے گا.
سيذكر من يخشى, جو ڈر جائے نا اس کو آپ نصیحت کیجئے. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى, اور جو بدبختی پہ اترا ہوا ہے اس کو چھوڑ دیجئے. لیکن وہ چھوڑنا صرف چھوڑنا نہیں ہے, وہ دنیا کی زندگی میں چھوڑنا ہے. اللهم اجرنا من النار, اللهم اجرنا من النار, اللهم اجرنا من النار. ساتھ ہی دھمکی آئی ہے پھر کہ اس کے ساتھ ہم کیا کریں گے. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى, اس کو تو ہم اس بڑی آگ پر پیش کریں گے. ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى, پھر وہ اس آگ میں نہ زندوں میں ہوگا نہ مردوں میں, جو ادھر بھی ذکر آیا. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى, بے شک کامیاب تو وہ ہوا جس نے تزکیہ نفس اختیار کر لیا, اپنے نفس کی اصلاح کر لی. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّكَ فَصَلَّى, اور اس نے اپنے رب کا نام لے کر نماز پڑھی. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, لیکن تمہارا اصل مرضی ہے کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى, جبکہ آخرت ہمیشہ رہنے والی ہے اور بہتر بھی ہے. اِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى, یہی ایک یونیورسل ٹروتھ, سب سے بڑی یونیورسل ٹروتھ اس کائنات کا توحید کے بعد. اِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى, یہی کانٹے کی بات تھی جو اگلے سارے صحیفوں میں تھی. صحف ابراہیم و موسیٰ, چاہے وہ ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے ہوں یا موسیٰ علیہ السلام کے, اس قرآن سے پہلے جتنے صحیفے نازل ہوئے ان میں ایک ہی کانٹے کی بات تھی. بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا, بلکہ اصل مرض تمہارا یہ ہے کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. والآخرۃ خیر وابقا, جبکہ آخرت بہتر بھی ہے, ہمیشہ رہنے والی بھی. ان ھذا لفی الصحف الاولی, یہی ایک کانٹے کی بات تھی جو اگلے صحیفوں میں بھی تھی قرآن سے پہلے. صحف ابراہیم و موسیٰ, چاہے وہ ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے ہوں چاہے موسیٰ علیہ السلام کے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو حق بات ہم نے سنی اس پر عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین.